السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم على أدلك على كنز من كنوز الجنة فقلت بلى يا رسول الله لَا حَوْلَ وَلَا إِلَّا مُتفقٌ عَلَيْهِ مُعزَّز و محترم سامعین کرام دینی اور اسلامی بھائیو آج کے درس میں انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ کا ایک خوبصورت ذکر معلوم کریں گے اس کے بارے میں اس باتیں پیش کریں گے اللہ رب العالمین نے اپنے مندوں کو خصوصی طور سے حکم دیا ہے کہ اللہ کو کثرت سے یاد کریں اللہ کا ذکر کریں اور ذکر کے بہت سارے کلمات قرآن و حدیث کے اندر بیان کیے گئے ہیں جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے اس حدیث کے اندر جنت کے خزانوں میں سے ایک ایسے اہم خزانے کا تذکرہ ہے جس سے اکثر مسلمان غافل ہیں جنت کے خزانوں میں سے ایسا خزانہ جس سے اکثر مسلمان غافل ہیں راوی حدیث ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں انہوں نے بیان کیا کہ ایک مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا اے ابو ابسا کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے بارے میں نہ بتا دوں تو قلت بلا یا رسول اللہ میں نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ یہ جو کلمہ ہے یہ جو ذکر ہے یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے آج ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر اکثر لوگ اس کلمے کو اس وقت پڑھتے ہیں جب کسی ناپسندیدہ چیز کا تذکرہ کیا جائے کوئی ایسی بات ذکر کی جائے جو لوگوں کو ناپسند ہو تب یہ پڑھتے قوت الا بل جبکہ اسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے خزانوں میں سے خزانہ قرار دیا اس لیے ہمیں اس کا ذکر کرنا چاہیے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کو پڑھتے رہنا چاہیے لا ولا باللہ لا حول حول ولا الا ولا قوت الا باللہ یہ اللہ, اللہ کا ذکر ہے یہ کوئی خاص کلمہ نہیں ہے کہ کوئی ناپسندیدہ چیز سامنے آئے یا کوئی آدمی کوئی ناپسندیدہ چیز بولے تبھی اس کو ہم پڑھیں گے بلکہ اللہ تعالیٰ کے اذکار میں سے ایک ذکر ہے اس کلمے کا معنی یہ ہوتا ہے لا حول ولا قوت الا گناہوں سے بچنے اور نیکی کرنے کی طاقت اور توفیق اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیکی کرنے کی توفیق اور قوت اللہ تعالی کے سوا کوئی دینے والا نہیں ہے اگر ہم کثرت سے اس کلمے کو سمجھ کر پڑھیں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالی ہمیں بے حساب دے گا کیونکہ اس میں اللہ تعالی کی خاص صفت کا تذکرہ ہے وہ یہ کہ نیکیوں کی توفیق اور گناہوں سے بچنے کی قوت یہ اس چیز کی طاقت دینے والی ذات صرف اللہ رب العالمین کے ذات ہے دوسری چیز یہ کہ یہ کلمہ جب ہم پڑھیں گے سمجھ کر کے لا حول ولا قوت الا باللہ تو اللہ رب العالمین سے متعلق ہمارے دلوں میں اعتماد پیدا ہوگا بھروسہ پیدا ہوگا توکل ہوگا کہ جو کچھ نیکیاں ہم کر رہے ہیں اور برائیوں سے جو ہم بچ رہے ہیں یہ طاقت کون دے رہا ہے اللہ رب العالمین دے رہا ہے تو اللہ تعالی پر توقل اور اللہ رب العالمین پر اعتماد حاصل ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر آجزی ہوگی اللہ کے سامنے ہم آجزی کا اظہار کریں گے اس کلمے کے ذریعہ اور اللہ تعالی آجزی کو پسند کرتا ہے تیسری بات یہ کہ اگر اس کلمے کو سمجھ کر ہم کثرت سے پڑھیں گے تو کبھی کبھی انسان کے اندر نیکی کرنے کے بعد غرور کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے آدمی مغرور ہو جاتا ہے میں نے اتنی ساری نیکیاں کر لی یا کبھی کسی گناہ سے اگر بچ جائے تو بھی اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتا ہے تو اس کلمے کو سمجھ کر اگر ہم پڑھیں گے تو اس شر سے ہم بچ جائیں گے کہ کسی نیکی پر کبھی ہمارے دل میں غرور پیدا نہیں ہوگا یا اگر گناہ سے بچ گئے اگر گناہ سے بچنے کے اللہ نے توفیق دے دی تو اس میں بھی اپنا ہم کچھ کمال نہیں سمجھیں گے بلکہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم یہی سوچیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم گناہ سے بچے ہیں یا اللہ رب العالمین کی توفیق سے ہم نے یہ نیکی کی ہے اسی طرح سے اگر ہم اس کلمے کا ورد کریں گے اور اس کو کثرت سے پڑھیں گے تو اس کلمے کے اندر جو بات بیان کی گئی ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی نیکی کرنے کی قوت دینے والا نہیں اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ گناہوں سے بچنے کی طاقت دینے والا کوئی نہیں تو یہ ایک ایسی حقیقت ہے اور ایک ایسا اقرار ہے جو جنتی جنت میں اقرار کریں گے اور کہیں گے الحمد للہ اللہ جنتی جب جنت کے اندر داخل کر دیے جائیں گے تو وہاں اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کریں گے اور یہی کہیں گے الحمد للہ حدانہ لہدا ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اس جنت کے راستے پر چلنے کی رہنمائی فرمائی ہدایت دی اور جنت تک پہنچا دیا اگر اللہ ہدایت نہیں دیتا تو ہم جنت میں نہیں آ سکتے تھے تو جنت جنت میں اس بات کا اقرار کریں گے الحمدللہ الحمد للہ حدان الحدا لولا ان علطیہ اللہ تو یہ کلمہ بہت اچھا کلمہ ہے ہمیں کثرت سے اس کو پڑھتے رہنا چاہیے اس کا معنی سمجھ کر کے لا حول ولا قوت الا باللہ اور جو لوگ صرف کسی ناپسندیدہ چیز کو دیکھنے یا سننے کے ٹائم میں پڑھتے ہیں انہیں سمجھانا چاہیے کہ کلمہ اللہ کا ذکر ہے اس کو ہمیشہ پڑھنا چاہیے یہ خاص اس موقع پر نہیں ہے جب کوئی ناپسندیدہ آباد یا ناپسندیدہ چیز ہمارے سامنے آ جائے اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں اس کلمے کو کثرت سے اپنے زبانوں پر جاری رکھنے کی توفیق دعا فرما اور اسے سمجھنے کی توفیق دعا فرما اور ایمان کے ساتھ محدود نصیف فرما آمین اللہ اللہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ خیرن.